السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں محمد دانش اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل دانش پردیسی۔ آج ایک ہارس ڈرائیور کا ریویو لے کر آیا ہوں، ان سے جانیں گے کہ اس کو سعودی عرب میں کتنا ٹائم ہو چکا ہے اور اسی ایک گھر میں یا کافی گھروں میں کام کر کے آ چکے ہیں، کیا صورتحال ہے، کتنا عرصہ ہو چکا ہے، اس سے پورا جانیں گے۔ تو عربی تو مجھے بھی خیر اتنا اچھا نہیں آتا ہے، گزارا کر لیتا ہوں، لیکن پھر بھی جو میرے پاس مطلب جو نالج مجھے ہوگا وہ میں ان سے پوچھوں گا، جو ان کو آتا ہے وہ مجھے بھی بتائے گا، کیونکہ اس کا لغہ انڈونیشی ہے، میرا لغہ اردو ہے، تو ہم ایک دوسرے سے بہت ڈفرینٹ ہیں، لیکن چلو آپ لوگوں کو بھی کچھ نہ کچھ معلومات مل جائے گا۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کیا بات ہے؟ الحمدللہ۔ ایش اسم بتا؟ انا اسم سلیمان۔ سلیمان، سلیمان، ايش بلد حق انت؟ بلد انا اندونيسيا. اندونيسيا، وكم سنة قبل يجي هنا بسعودي؟ انا يجي هنا قبل 14 سنة. 14 سنة؟ 14 سنة. واول يعني انت يجي كم مصارف يجي انت اول؟ يعني اول يجي انا يعني كم مصرف هذا، كم فلوس يعني انت ودي اشتري تاجر؟ شركة اول؟ لا لا، يعني تذكرة 4000. 4000؟ لا 2500. كم؟ 2500. 2500 هذا مصاري بيجي في تأشيرة. وراتب كم أول انت يجي؟ راتب أول يجي أنا 1200. 1200 أول يجي. 1200 وراء الحين كم؟ الحين 2500. 2500 أول كم؟ 2000؟ 1200. 1200 الحين 2500. تو اس کا تو یہ 12 کم سنا شغل ہے نا؟ 14 14 سال پہلے یہ آیا تھا 1200 تنخواہ پر، اور ابھی اس کا ہے 2500 تنخواہ، یعنی 2500 تنخواہ سے غالباً کتنا بنتا ہے پاکستانی؟ 84 تقریباً، 1-10 تک بن جاتا ہے، 1-15 تک غالباً۔ تو بس سکھ سیارا والا بھی شغل تھا نہیں، بیت سبھی تندیب ہوش والا شیطانی والا، بس ہاتھ سکھ سیارا، سکھ سیارا بس سبھی تندیب میں، تندیب میں کم کم واحد صبح کم مر رہا ہے یعنی صبح بس واحد صبح واحد مرہ وهذا اولاد سی صغیرہ موجود اولاد حق مدارس او هذا جامعہ ولا شيء ولا ما لا نہیں ما في مدرسہ مدرسہ سکر اولاد صغیر اولاد صغیر ما في مدرسہ اور نہیں ولا کم صغیر اولاد ما صغیر في ثلاثة ثلاثة صغیر خلاص جامعہ طيب جامعہ هذا خلاص اي خلاص طيب باقي ثلاثة خلاص طيب يعني جامعہ خلاص يعني هو ولد ولا بنت هذا جامعہ بنت کم واحد والا یہ کہتا ہے کہ دو بچیاں جو پڑھ رہی تھیں جامعہ میں ان سے یا وہ فارغ ہو گئی جامعہ والی بچیاں اور صغیر صغیر والا کم حالت نہیں آ رہا تھا طلاق وہ یعنی ماں بھی رکھ مدرسہ آن لائن تو دے وہی نن صبح سعودی عرب دادا کا پاس کر لے گا نا کہ 200 کال نہ کم عمر بھی رقم معشوم نہ الاؤٹ نہ دے لگا مدرسے تو اخبل معشومان بھی لگا نہ الاؤٹ نہ دے لگا طیب وہ اس اسم هذا يعني كفيل كيف يعني غير غير ولا كويس الحمد لله كويس يعني الحمد لله راتب آتي في وقت يعني على طول مضبوط يعني كم تاريخ آتي يعني راتب يعني تاريخ واحد تاريخ اثنين واحد اثنين آتي نو یہ کہتا ہے کہ 1-2 تاریخ کو مجھے تنخواہ مل جاتا ہے تو اجازہ کیا طور پہ ججا انا اتن سنا بعد اتن سنا مگر مپیرو انا اتن پلو تذکرہ طيب بس ممكن لما في رويت سنة أيوة أعطيك فلوس تذكرة فلوس تيكت إيه طيب معلوم أنا معلوم أيوة وهذا بونص أعطيك ولا ما يعطيك بس تذكرة هذا بونص أعطيك تذكرة أنا أعطيك بونص كده 2000 يعني بس بدون تذكرة أيوة بدون تذكرة يعني تذكرة كم أعطيك 2000 تذكرة 2000 بدون تذكرة أيوة أنا ممكن ما في رو أيوة ممكن ما في رو أعطيك 6000 ما شاء الله تبارك الله بعد السنتين يعني إيه بعد السنتين ما شاء الله تبارك الله يه أمارا دوست كه رہا كي اگر میں 2 سال کے بعد اپنے ملک نہیں جاؤں یعنی آج کل تو کرونا کا حالات چل رہے سعودی لوگ کسی کو چھوڑ بھی نہیں رہے اپنے جو ڈرائیور ہے اپنے جو شغالے وغیرہ ہے شغالہ اس کو کہتے ہیں نا جو گھر میں صفائی وغیرہ کا کام کرتے ہیں کپڑے وغیرہ دھوتا ہے اور کام اس کو شغالہ عربی میں بولتے ہیں اور ڈرائیور کو سواق بولتے ہیں تو یہ کہتا ہے کہ مجھے 6000 ریال دے دیتے ہیں تو ہاتھ رکھو اس ماشاء اللہ الحمد للہ وہ اس سے دوام کم ساتھ یعنی یعنی دوام وقت وقت ہوا نا یعنی مثلاً عموماً یعنی کم یعنی لا ممکن صبح الان لائن مپی دعا بس ممکن رسوب کیا سائیتن روبیت برین ممکن بدا عیسیٰ روح ماما بس بس
بعد ہے نو مارک مشکل ہے. تو ڈپٹی بھی اس کا اچھا ہے اس بائک کا ماشاء اللہ بہت اچھا ہے اور تنخواہ بھی اس کو اچھا دے رہے. اس کا ایکسپیرینس آپ نے سن لیا یعنی انت اول جی بھی حاضر بید ماں بھی یعنی غیر تاش تاشیر سا اول مرہ یہ سو گیا اور بتاش ارسانا بھائی ماشاء اللہ تبارک اللہ. تو دوستو سعودی عرب میں کافی ممالک کے لوگ آتے ہیں جیسے پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, نیپال, سری لنکا, فلپائن, انڈونیشیا اور باقی ممالک سے بھی لوگ آتے ہیں, لیکن ان کنٹریوں کا لوگ بہت زیادہ آتے ہیں کیونکہ ہماری کنٹریاں تھوڑا نارمل ہیں, اتنا نہیں ہے وہاں پر نظام نہیں چلتا ہے تو لوگ زیادہ تر ادھر آ جاتا ہے. پہلے ان لوگوں کا تو شغالی لوگ بھی آتے تھے لیکن یہ مسلم کنٹری ہے, انڈونیشیا بہت زبردست کنٹری ہے, مسلم کنٹری ہے. تو ابھی یہ لوگ شغالی بن کر دی, ابھی ہارس ڈرائیور میں یہ لوگ بھی آتا ہے, ہم بھی آتا ہے اور یہ الحمد للہ مسلمان بھی ہے تو یہ اچھی بات ہے الحمد للہ. تو کم سے آ رہا پہ کفیل کتنے طيب. تو اس کا سعودی لوگ بھی بہت اچھا ہے کیونکہ سعودی عرب میں کم تر سعودی ایسے جو ڈرائیور کو پرسنل گاڑی دیتے. مجھے میرے سعودی نے مجھے دیا ہے کہ میں کہیں بینک جانا چاہتا ہوں یا اپنے مطلب دوست کے پاس جانا چاہتا ہوں یا کوئی بھی میرا کام ہے, بقالہ جانا چاہتا ہوں, ہوٹل جانا چاہتا ہوں تو میں یوز کر سکتا ہوں, مجھے وہ الاؤڈ ہے. یس اس طرح بھی اس کو بھی ایک چھوٹا ایس سیارہ صغیرہ ملیبو اس کے پاس چھوٹا جو گاڑی ہے نا وہ ملیبو پھر جاپانی والا امریکہ امریکی گاڑی اس کو دیا ہوا ہے چھوٹا. تو اس کا سعودی لوگ بہت اچھا. یہ جو اس کے پاس گاڑی ہے اس کو کہتے ہیں لیکسس 570, یہ بھی بہت اچھی گاڑی ہے لیکن یہ مدام ہے. تو اس کا لوگ بہت اچھا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے جو لوگ نیا آ رہے ادھر سعودی عرب ان لوگوں کو کوئی نہ کوئی معلومات حاصل ہوگا کیونکہ 14 سال کام کر کے ابھی اس کا بہت اچھا سیلری ہے کیونکہ 2500 تنخواہ ہر ڈرائیور کا نہیں ہوتا. مجھے بھی 7 سال ہو گیا لیکن 8واں سال ابھی جاری ہے لیکن میرا بھی اتنا سیلری نہیں ہے اس کا ماشاء اللہ. 14 سال ہو گیا لیکن سیلری بہت اچھا ہے. تو طیب محمد شکراً, اللہ کا لافیہ, جزاکم اللہ خیر. تو دوستو اب تک کے لیے اتنا کافی ہے, مجھے اجازت دیجیے, ملیں گے ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.